बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपकी होस्ट मोहसिना बतूल और मैं सभी सुनने वालों को अपने चैनल अंधेरी रात और वो में वेलकम करती हूँ। लिसनर्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही खौफनाक हॉरर स्टोरीज़ लेके आई हूँ। अगर आपको मेरी स्टोरीज़ पसंद आएँ तो अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। लिसनर्स, अगर आप भी स्टोरी शेयर करना चाहते हैं मेरे साथ तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी स्टोरी शेयर कर सकते हैं या मेरे फेसबुक अकाउंट मोहसिना बतूल के नाम से है, आप उस पर स्टोरी शेयर कर सकते हैं। लिसनर्स, हम बढ़ते हैं अपनी खौफनाक कहानियों की तरफ। हमारे आज के पहले स्टोरी सेंडर हैं बिलाल, जो कि रावलपिंडी से हैं। बिलाल कहते हैं कि मोहसिना, मैं आपसे अपनी लाइफ की सच्ची कहानी शेयर करना चाहता हूँ। एक दफ़ा मैं ट्यूशन से वापस आ रहा था। सर्दियों के दिन थे तकरीबन। आपको पता है कि सर्दियों में जल्दी अंधेरा हो जाता है। तो मैं अपने घर की तरफ जा रहा था। हमारे घर से पहले एक कब्रिस्तान आता है, वहाँ से गुज़र कर फिर हमें अपने घर की तरफ जाना होता है। जैसे ही मैं इंटर हुआ कब्रिस्तान वाले रास्ते में तो मुझे बहुत ज़ोर से आवाज़ आई, बिलाल बिलाल। मैं एकदम रुक गया वहाँ पर। मैंने इधर देखा उधर देखा, वहाँ पर कोई भी नहीं था। फिर मैं चलना स्टार्ट हो गया। फिर मुझे एकदम से आवाज़ आई, बिलाल बिलाल। मैं वहाँ फिर रुक गया। फिर मैंने इधर देखा, फिर मैंने उधर देखा, कोई नहीं था। मैं समझ गया कि ये कोई और चीज़ है। मैंने अपने जूते उतारे और जिस कदर मुझसे भागा गया, मैंने भागना स्टार्ट कर दिया। मैं इतनी तेज़ भागा कि मुझे रास्ते में ही फीवर हो गया क्योंकि डर से। और फिर जब मैं घर पहुंचा तो गेट के सामने मैं बेहोश हो गया। थोड़ी देर के बाद मुझे होश आया। फिर मैं अपने घर में दाखिल हुआ और मामा ने जब मुझे देखा तो बहुत परेशान हुई और पूछा क्या हुआ। फिर मैंने सारा वाक़या बताया तो मामा ने कहा कि आइंदा के बाद तुमने दोबारा वहाँ से नहीं गुज़रना। तो मैं फिर कभी भी वहाँ से नहीं गुज़रा। एक दफ़ा मैं ट्यूशन से वापस आया तो हमारी आदत थी कि हम सब फ्रेंड्स ट्यूशन से वापसी पर गेट टुगेदर करते थे। तो उस दिन मेरे फ्रेंड्स मुझे ले गए और उन्होंने मुझसे कहा कि तुम्हें आज हम एक बेट दे रहे हैं, तुमने वो कंप्लीट करनी है। वो मुझे एक बहुत ही हमारे घर के फासले पर सुनसान सी जगह थी, वहाँ पर ले गए। वहाँ पर लोगों ने काफ़ी दफ़ा एक औरत को रोते हुए देखा था। तो वो मुझे वहाँ ले गए और मुझे कहा कि तुमने इस ग्राउंड की दीवार को हाथ लगा कर वापस आना है। तो हम लोग यहीं खड़े। पहले तो मैं नहीं माना क्योंकि मैंने सुना हुआ था यहाँ पर एक औरत है जो रोती है। तो उन्होंने मुझे बहुत इंसिस्ट किया और मुझे हाथ लगाकर वापस आने को कहा। तो मैंने उनकी बेट कबूल कर ली और मैं चला गया दीवार को हाथ लगाने के लिए। मेरे पास मेरा सेल फ़ोन था जिसकी टॉर्च मैंने ऑन की। मेरे फ्रेंड मुझे वहाँ छोड़कर भाग गए। मुझे नहीं पता लगा कि वो कब भागे। बहरहाल मैं अपनी बेट कंप्लीट करने के लिए चलने लगा। तो जैसे ही मैं आधे ग्राउंड में पहुंचा तो मुझे एक औरत की बहुत ज़ोर से रोने की आवाज़ आई। तो मैं उस आवाज़ को फॉलो करते हुए आगे बढ़ने लगा। मैं जैसे जैसे आगे बढ़ रहा था तो मुझे उस औरत के और ज़ोर से रोने की आवाज़ आ रही थी। जैसे ही मैं उस ग्राउंड के एंड पर पहुंचा, मैंने देखा कि एक औरत थी जो दुल्हन के लिबास में बैठी रो रही थी। तो मैं उसके पास जाकर खड़ा हो गया। मैंने पूछा उससे कि तुम कौन हो और क्यों रो रही हो। उसने मुझे कोई जवाब नहीं दिया। मैं उससे बार बार पूछ रहा था कि तुम कौन हो, लेकिन उसने मुझे कोई जवाब नहीं दिया। मेरे काफ़ी दफ़ा पूछने के बाद एकदम से वो खड़ी हुई और मुझे देख के हंसने लग गई। लेकिन मैं उसे देख रहा था कि पहले वो रो रही थी, अब हंसने लगी। मैंने फिर पूछा कि तुम आधी रात को यहाँ पे क्या कर रही हो। तो एकदम से वो और ऊंचा ऊंचा हंसने लगी और उसने अपना असली रूप इख्तियार कर लिया और बहुत ही भयानक चुड़ैल के रूप में मेरे सामने आ गई वो अपने असली रूप में। मैंने जैसे ही उसे देखा तो मैं
الٹے پاؤں اس گراؤنڈ سے بھاگا. جو میرے ذہن میں اس وقت اللہ تعالیٰ کا کلام آ رہا تھا میں پڑھتا گیا، اور اس عورت نے مجھے پیچھے سے آوازیں دینا سٹارٹ کی، اور مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے وہ میرے پیچھے بھاگ رہی ہے، لیکن میں نے پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا. بہرحال جب میں گھر پہنچا تو مجھے بہت تیز فیور ہو گیا اور میں زمین پہ گر گیا. جب میری امی نے مجھے دیکھا تو انہوں نے پھر مجھ سے پوچھا کہ کیا ہوا. میں نے پھر اپنی امی کو بتایا کہ میں نے ایک عورت کو دیکھا تھا وہاں پر اور وہ میرے پیچھے لگ گئی. بہت ہی خوفناک عورت تھی. پھر میری ماما نے مجھ پر آیت الکرسی اور درود پاک وغیرہ پڑھ کر پھونکا اور مجھے سمجھایا کہ آئندہ کی بعد وہاں پر نہیں جانا، اور میں پھر کبھی بھی نہیں گیا. لسنرز، یہ تھے بلال جنہوں نے اپنی لائف کی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کی. بلال، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمارے ساتھ سٹوری شیئر کی. لسنرز، جیسا کہ بلال نے اپنی سٹوری میں کہا ہے کہ ان کے فرینڈز نے ان سے بیٹ لگائی تھی، جبکہ یہ جانتے ہوئے کہ وہ جگہ کتنی خطرناک تھی. وہاں پر لوگوں نے کافی دفعہ عورت کو روتے ہوئے دیکھا. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو سمجھائیں کہ کبھی بھی کسی کے ساتھ مذاق نہیں کرنا چاہیے، وہ بھی ایسی جگہ پر جہاں پر آپ کو پتہ ہو کہ یہاں پر غیر مرئی مخلوقات کا بسیرا ہے یا وہاں پر جنات کا وجود ہے. ہمیں اس چیز کو مائنڈ میں رکھنا چاہیے کہ ہمیں کبھی بھی دوسروں کے لائف کے ساتھ مذاق نہیں کرنا چاہیے، جبکہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ چیزیں کبھی کبھار ہمارے لیے نقصان دہ بھی ہوتی ہیں. لسنرز، ہم بڑھتے ہیں اپنی دوسری خوفناک کہانی کی طرف، جو کہ ہمارے ساتھ شیئر کر رہے ہیں سیف راولپنڈی سے. ہم سنتے ہیں سیف کی کہانی، سیف کی زبانی. السلام علیکم محسنہ، کیا حال ہے؟ خیریت سے ہیں؟ اچھا محسنہ، میں آپ کو ایک ہارر سٹوری شیئر کرتا ہوں. ایکچولی میں اور میرے دوست ہم لاہور گئے ٹرپ پہ، تو گھومنے پھرنے، تو وہاں ہم نے خوب ہلا گلا موج مستی کی. اس کے بعد لیٹ نائٹ ہم فری ہوئے وہاں سے موج مستی سے. تو میرے دوست نے کہا یار اب ہوٹل میں روم بک کراتے ہیں تو وہاں سٹے کرتے ہیں. میں نے کہا ٹھیک ہے. تو اس کے بعد ہم چلے گئے ہوٹل، قریبی ہوٹل میں نظر پڑی، ہم ادھر چلے گئے. وہاں پیپر ورک وغیرہ جو بھی تھا ہم نے پیپر فل کیے اور ہم چل پڑے اپنے روم کی طرف. ہمارے جو روم نمبر تھا وہ 13 تھا. تو ہم کوریڈور سے گزرے تو روم نمبر 10 سے ہمیں ایک بچی کی ہنسنے کی آواز آئی. تو میرا دوست شرارتی تھا، اس نے کیا کیا، اس نے روم سے نا کی ہول جو ہوتا ہے ادھر سے اس نے دیکھا، روم کے اندر جھانکا. تو وہاں پہ ایک بچی جو ہے سفید کپڑے پہنے ہوئے تھے، منہ کے آگے بال تھے، وہ ہنس رہی تھی، اس کی شکل نظر نہیں آ رہی تھی. میرے دوست نے مجھے ایک دم پیچھے ہو کے ڈرا، مجھے بتایا یار یہاں پہ تو ایک بچی اس نے سفید کپڑے پہنے ہوئے اور آگے منہ کے آگے بال ہے. تو میں نے کہا یار تو ایویں ڈرا رہا ہے مجھے بھی، تو ابھی سونا ہے یار، تو چل سو، دماغ نہ خراب کر. تو ہم جی سو گئے روم میں جا کے. تو پھر نیکسٹ ڈے اٹھے تو اب ہم نے کہا چلو یار ناشتہ کرنے جاتے ہیں. تو وہی روم نمبر 10 کے سامنے سے گزرے تو میرے دوست نے پھر ادھر جھانکا. تو روم کا جو کی ہول تھا اس کے آگے سرخ تھا. تو دوست کہتے شاید انہوں نے آگے کپڑا لگا دیے تاکہ ہم دیکھ نہ سکیں. تو بہرحال ہم ادھر گئے، کیا نام ہے، ریسیپشن پہ. میرے دوست نے پوچھا ریسیپشنسٹ سے کہ بھائی یہ جو روم نمبر 10 میں ہے اس میں کیا مسئلہ ہے. تو اس نے کہا کہ کوئی مسئلہ نہیں. تو میرے دوست نے کہا کہ جی ایکچولی کل رات کو میرے ساتھ یہ مطلب میں نے یہ چیز دیکھی ہے. تو اس نے آگے کہا سوری سر، ہم آپ کو نہیں بتا سکتے.
تو اس روم میں ہے مسئلہ، مگر یہ کہ ہمیں بتانے کی اجازت نہیں ہے. تو بس پھر وہ میرے دوست نے مجھے کہا کہ آپ جو ہے نا صاحب بھائی، آپ جو ہے چلیں، ہم یہ ہوٹل چھوڑتے ہیں اور ہم کسی اور ہوٹل میں اسٹے کرتے ہیں. لسنرز، یہ تھے سیف جنہوں نے ہمارے ساتھ اپنی سٹوری شیئر کی. سیف ہمارے ریگولر سٹوری سینڈر ہیں. سیف آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اپنی لائف کی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کی. لسنرز، اگر آپ بھی اپنی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو آپ میری فیس بک اکاؤنٹ محسنہ بطول کے نام سے ہے، آپ اس پر اپنی سٹوری سینڈ کر سکتے ہیں، یا آپ میری کمنٹ باکس میں سٹوری شیئر کر سکتے ہیں. اور اگر آپ اپنی وائس میں سٹوری چلانا چاہتے ہیں تو آپ میرے مینشن کیے گئے نمبر پر اپنی وائس میں سٹوری شیئر کر سکتے ہیں. لسنرز، انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے اگلی سچی کہانیوں میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.